بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. نون والقلم وما يسطرون ما بنعمة ربك بمجنون. نون قسم ہے قلم کی اور قسم ہے ان فرشتوں کے لکھنے کی جو کہ اعمال لکھتے ہیں کہ آپ اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ. اور بے شک آپ کے لیے اس تبلیغ احکام پر ایسا اجر ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اور بے شک آپ اخلاق حسن کے اعلیٰ پیمانے پر ہے. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ. سو ان کی باتوں کی وجہ سے آپ غمگین نہ ہو کیونکہ ان قریب آپ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں کس کو جنون تھا. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. آپ کا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے اور وہ راہ راست پر چلنے والوں کو بھی خوب جانتا ہے.